रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम से आज हम शुरू करते हैं तर्जुमा कुरान कोर्स। देखिए जी, सबसे पहले इसमें आपको ये चीज़ जहन में रखनी होगी कि हम इसको दो जहतों में पढ़ेंगे। जैसा कि यहाँ पे आपने देखा, ये बिल्कुल सादा है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर इसका लफ्ज़ तर्जुमा है, फिर इसका बामुहावरा तर्जुमा है, ठीक है। और इसमें फिर आप देखें कि अरबी में हम इकट्ठा लिख लेते हैं बिस्मिल्लाह, तो लेकिन इसमें एक्चुअली दो वर्ड्स थे, बी साथ इसमी नाम अल्लाह ही अल्लाह के। तो जब आप तर्जमा पढ़ेंगी तो आपको सबसे पहले ये चीज़ नोट करनी होगी कि किस तरीके से अरबी ज़ुबान में अल्फाज मिला कर लिखे जाते हैं, और उसको फिर जब आप समझें एक वर्ड को जब आप पढ़ रहे हैं तो उसमें कितने और अल्फाज मैच किए हुए हैं, तो आपको उसको तर्जमा लगाना आसान होगा। सबसे पहले आप देखिए बिस्मिल्लाह, तो हम पढ़ते हैं बिस्मिल्लाह, हालांकि नाम ये है बी इस्मिल्लाह, बी साथ इसमी नाम अल्लाह ही अल्लाह के, बी इस्मिल्लाह ही अल्लाह के नाम के साथ, ठीक है। बिस्मिल्लाह अल्लाह के नाम से शुरू। अब चूँकि अल्लाह ताला के बहुत से प्यारे प्यारे खूबसूरत नाम हैं, तो जब हम बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं किसी भी नाम से पहले, तो हम फिर ये कहते हैं कि जिस काम को करने के लिए अल्लाह ताला की जिस सिफ़त की रिक्वायरमेंट है, अल्लाह ताला मुझे उस सिफ़त के ज़रिए मदद फरमाए। मिसाल के तौर पर हम अगर कोई काम मुश्किल शुरू करने लगे हैं, तो हम फिर अल्लाह ताला के उस अच्छे नाम का वसीला लेते हैं कि अल्लाह ताला चीज़ों को खोलने वाला है और आसानियाँ पैदा करने वाला है। ऐसे ही अगर हम कोई ऐसा काम शुरू करने लगे हैं जिसको करने के लिए हमारे पास ताकत नहीं, तो हम अल्लाह ताला के अलकवी नाम, अलमतीन नाम का वास्ता लेते हैं। तो यानी बिस्मिल्लाह अपनी अपनी वसत में एक जामिया दुआ है, इसमें कि जब इस्म का नाम आ गया तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह के जितने भी नाम हैं जो अल्लाह ताला ने हमें सिखाए और वो जो अल्लाह ताला ने हमें नहीं सिखाए, हम उन तमाम नामों के वसीले से अल्लाह तबारक व तआला के से दुआ कर रहे हैं, काम का आगाज़ कर रहे हैं। तो बी साथ देखिए इसमी नाम अल्लाह ही अल्लाह के, अर्रहमान अर्रहीम। अब ये देखिए, ये रहमान बी हो तो लफ्ज़ पूरा हो जाता है। उससे पहले जो अलिफ लाम लगा हुआ है, ध्यान से देखिएगा, ये अलिफ लाम जो है ये किसी आम चीज़ को ख़ास करने के लिए यूज़ होता है। तो ये अल्लाह ताला को अल्लाह ताला की सिफ़त रहमानियत, जो कि अभी पढ़ा है, अल्लाह ताला की जो मोहब्बत है, चूँकि इसमें रहम का लफ्ज़ आता है, और रहम वो वाला रहम नहीं कि मर्सी, जिसके मुझ पर रहम करें, कोई हम पर जुल्म कर रहा हो और हम उससे अपील करें कि रहम करो। इसमें रहम का मतलब है मोहब्बत, यानी अल्लाह ताला अपनी मोहब्बत से, और उसकी मोहब्बत के आगे से दो फॉर्म्स हैं, रहमान और रहीम। हम उर्दू में इसका तर्जुमा पढ़ें, बहुत मेहरबान, नहायत रहम करने वाला, लेकिन अगर आप इसको समझें तो रहमान अल्लाह ताला की मोहब्बत की सिफ़त में बहुत वसअत है, बहुत ज़्यादती है, बहुत कुशादगी है, और अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा मेहरबान है कि इंसान की तमाम इंसानों की ज़रूरियात का हर वक्त ध्यान रखे हुए है। और अर्रहीम, जो कि एक तो ये है कि अल्लाह की सिफ़त रहमानियत बहुत ज़्यादा है, लेकिन एट द सेम टाइम ये हमेशा भी है, लेकिन ये काफिरों के लिए हमेशा नहीं, ये उनके लिए हमेशा है जो कि अल्लाह ताला से अपनी इस्ताअनत मांगते हैं, अल्लाह ताला की उस मोहब्बत के साए में रहने के लिए, दायरे में रहने के लिए ख़ुद को क्वालिफ़ाई करते हैं। फिर हम पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि अल्हम्दु। इसमें भी देखिए तो हम्द और अल ये दोनों मिले हुए हैं। तो अल का मतलब है तमाम, हम्द तारीफ़ें, तारीफ़ें और शुक्र, तमाम तारीफ़ें और तमाम शुक्र लिए अल्लाह ही अल्लाह के, जो लिल्लाही है, इसमें ली और ली अल्लाह अलहदा अलहदा हैं। लिल्लाही अल्लाह के लिए, रब्बी जो रब है, अल आलमीन तमाम जहानों का, तमाम जहान, तमाम तारीफ़ें तमाम जहानों के परवरदिगार के लिए हैं, यानी हम अल्लाह ताला की तारीफ़ कर रहे हैं। फिर हम अभी ये पढ़ के हैं अर्रहमान, रहमान से पहले अलिफ रा, मतलब कि बहुत ख़ास हो गया, अल्लाह ताला बहुत ख़ास मेहरबान है और बहुत ख़ास रहम फरमाने वाला है। ये अल्लाह ताला की तीसरी सिफ़त है जो कि इसमें बयान की गई है। मालिकी, मालिक है, यानी मालिक में पोजेसर भी आ जाता है और किंग भी आ जाता है। तो अल्लाह ताला बदले के दिन का, वो कौन सा दिन है बदले का दिन? जिस दिन अल्लाह ताला कायनात के एक एक इंसान से उसकी तमाम आमाल का हिसाब किताब लेंगे, यानी वो रिज़ल्ट डे है। तो उस बदले के दिन, यानी उस दिन जिस दिन के रोज़े महशर है, वो सारा आपको पता है कि हम अल्लाह के सामने खड़े होना है। तो जब ये एहसास हो जाए तो फिर कोई भी इंसान
بیکار کی زندگی میں اپنی کو مادر پدر آزاد ہو کر اپنی مرضی سے زندگی نہیں گزارتا، بلکہ وہ پھر اللہ تعالیٰ کے سامنے ہر وقت جواب دینے کے خوف سے لرزاں رہتا ہے۔ تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بادشاہ بھی ہے اور اللہ تعالیٰ مالک بھی ہے، اور قیامت کے دن کی ایک ایک چیز اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہے، اور اللہ کے حکم کے بغیر کوئی انسان کسی دوسرے انسان کو نفع نہیں پہنچا سکے گا، کوئی انسان کسی دوسرے انسان کی سفارش نہیں کر سکے گا، کسی کے معاملات کسی دوسرے کے اختیار میں نہیں ہوں گے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس دن قیامت کا دن ہوگا تو اللہ تعالیٰ پکار کر فرمائیں گے کہ این الملوک، کہاں ہے بادشاہ؟ کوئی جواب نہیں آئے گا، تو پھر اللہ فرمائے گا لمن الملک اليوم، آج کس کے لیے بادشاہت ہے؟ تو جب جواب نہیں آئے گا تو اللہ ہی جواب دے گا، للہ الواحد القہار، اللہ اکیلے کے لیے جو سب سے زیادہ سب کے اوپر چھایا ہوا ہے۔ پھر ہم پڑھتے ہیں ایاکا، صرف تیری ہی، نعبدو، ہم عبادت کرتے ہیں، و ایاکا، اور صرف تجھ ہی سے، نستعین، ہم مدد مانگتے ہیں۔ ہم دیکھیے ایاکا، صرف تیری، نعبدو، ہم عبادت کرتے ہیں۔ عبادت سے پہلے یہ جو نون ہے نا، نون، اس کا مطلب ہے ہم، اور ایا خاص کا، تجھ سے ہی، نستعین، نون یہ پہلے، اس کا مطلب ہے ہم۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم صرف تیرے بندے ہیں اور تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی پر ایمان لاتے ہیں اور تجھ ہی سے ہماری ساری امیدیں ہیں اور تجھ ہی سے ہم محبت کرتے ہیں، اور ہم تیری محبت کے راستے پر چلنے کے لیے اپنی مقدور بھر کوشش تو کریں گے، لیکن ہماری کوششیں ناکام نہ ہوں، اس کے لیے تو ہماری مدد فرما اور ہمیں اپنے راستے پر چلنے کی توفیق نصیب فرما۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اہدینا، ہدایت دینا ہمیں، اہدی دکھانا ہمیں، الصراط راستہ، المستقیم سیدھا، یعنی ایسا سیدھا راستہ جو کہ ہمیں صرف اور صرف اللہ سے ملا سکتا ہو۔ اس سیدھے راستے پر چلنے کے لیے بھی اللہ ہی ہمیں توفیق دیتا ہے۔ تو ہدایت اور ہدیہ لفظ بھی یہیں سے نکلتا ہے، یعنی اس راستے پر چلنا اللہ کی عطا ہے، اور ہدایات لفظ بھی یہیں سے نکلتا ہے، یعنی راہ مستقیم۔ دراصل کچھ ہدایات ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ کی حکم کے مطابق ہم نے زندگی گزارنی ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ یہ ایک تحفہ بھی ہے اور ساتھ ساتھ یہ ایک پوری ڈاکیومنٹڈ فیلڈ ہے جس میں کہ پوری شریعت ہے، اور اس کو چلا کر اس پر عمل کرنے کے لیے ہمارے گائیڈ محمد الرسول اللہ کا موجود ہونا بھی وہاں پر ضروری ہے۔ تو راہ مستقیم ایک ایسا راستہ ہے جو کہ بالکل سیدھا ہے اور ہمیں اللہ سے ملاتا ہے، لیکن اس راستے پر چلنے کے لیے ہمیں ہدایات اور گائیڈز چاہیے، ہدایات اور کتاب کی صورت میں اور گائیڈ محمد الرسول اللہ کی صورت میں ہمیں میسر ہوگا۔ ہم ان کے پیچھے پیچھے چلیں گے تو ہم ہدایت کے راستے پر چلیں گے۔ پھر ہم آخر میں کہتے ہیں صراط راستہ، الذین، ان لوگوں کا، انعمت، انعام کیا تو نے، دیکھیے انعم، انعام کیا، تا تو نے، ٹھیک ہے، انعمتا، تو نے انعام کیا، اللہ پر، ہم ان کے، علیہم ان پر، غیری سوائے، المغضوبی جن پر غضب کیا، علیہم ان پر، ولا اور نہ ان لوگوں کا راستہ جو الضالین گمراہ ہوئے۔ تو دیکھیے کہ اس میں ہم اللہ تعالیٰ سے تین لوگوں کا انٹروڈکشن دے رہا ہے اللہ تعالیٰ۔ دو وہ لوگ ہیں جو کہ آپ نے نہیں ہونا، اور ایک وہ لوگ ہیں جو آپ نے ہونا ہے۔ انعام یافتہ لوگ وہ ہیں جو کہ اللہ کی مدد کے سہارے پر اس راہ مستقیم پر چلتے رہے۔ اب وہ پورا راہ مستقیم کی فردر ڈسکرپشن آپ کو سورۃ البقرہ، آل عمران اور پورے قرآن میں ملے گی۔ ابھی ہم صرف یہ جان رہے ہیں کہ راہ مستقیم ہے، ایک راستہ ہے جو کہ جس پر ہم نے عمل کرنا ہے، اور ایک ایسا راستہ جس پہ ہم نے نہیں چلنا۔ کچھ لوگ ہیں جو اللہ کے انعامات کے سائے میں ہیں، اور کچھ ایسے لوگ ہیں جن پر اللہ کا ہر وقت غضب نازل ہوتا رہتا ہے۔ غضب مطلب اللہ کا غصہ ہوا، انہوں نے اللہ کو ناراض کیا، کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس علم تھا، علم ہونے کے باوجود وہ اپنے عمل میں اس علم کو نہ لا سکے، جیسا کہ یہود۔ اور کچھ لوگ ایسے تھے جو کہ عمل کرتے ہی رہے لیکن علم حاصل ہی نہ کیا، یعنی عیسائی، یعنی انہوں نے اپنی سوچ سے سوچ لیا کہ عیسائی اللہ کے بیٹے ہیں، ان کو علم نہیں تھا اور نہ ہی تحقیق کی، انہوں نے ضرورت محسوس کی، تو علم کے باوجود عمل نہیں تو بھی گمراہ ہیں، عمل کے بغیر علم کے بغیر عمل ہے تو بھی گمراہ ہیں۔ اور ایسے لوگوں کو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہ لوگ راستے سے گم ہو گئے اپنے گائیڈ کے پیچھے چلنے یا گائیڈ کے انسٹرکشنز کو فالو نہ کرنے والے لوگ، تو ایسے لوگوں کو پھر اللہ نے فرمایا ہے یہ مغضوب علیہم ہیں، جبکہ انعام یافتہ لوگ وہ لوگ ہیں جو اللہ کی نعمتوں کے سائے میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ولا، اور نہ ان لوگوں کا راستہ، الضالین،
ज़ال لام لام، جو راستے سے گم ہو گئے، جیسے صحرا میں کسی کا راستہ گم ہو جائے تو اس کی موت یقینی ہوتی ہے، لہٰذا وہ شخص جس پر راستے کا چلنا آسان ہو گیا اللہ تعالیٰ کا اس پر خاص انعام ہوا۔ آمین۔ اے اللہ ہماری دعا قبول فرما لے، کیونکہ یہ دعا ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں اور ہر نماز میں ہم مانگتے ہیں۔